ماشاءاللہ کال یار آکھا تے امی منفی صاحب تو تے ٹکوا رکھی ہیں ماشاءاللہ چنگا بھلا بھالن پیا پے اے وقت کو ریڑے میڑے علی کرے نا کہ کو دا ریڑا گینا سن بچو اے ہاں بھی چنگا بھلا بھالن ماشاءاللہ خوبصورت کالی دا بھالن اچھا اللہ خیر کرے دیکھن وے دا تا بھالن پیا سکا ہاں بھائی کچھ نہیں ہے ہاں گھر میں بھائی کوئی کو نا ریڑا کی دیا ریڑا نہیں ہی میں نے میں با ہاں بھائی میں نے ہاں کون انا بیا پرو ہاں یا پرو کون انا بیا کیا نہ بالوں تین ہے تو سارے باپ ہے میں کاری جانی کا مالک من جائے ہاں مالک من جائے ہاں اب گھن ہو سارا جان سارا ہاں مالک مالک گھن گھن یار بالا نہ کروں ہاں کہاں نہ لے او لا لا چکھتی ہاں